बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर इजाज़ जवेद लक। तो हम यूट्यूब जैसे हमारे यूट्यूब चैनल पे हम पोस्ट करते रहते हैं। तो ये हमारा एड्रेस लिखा हुआ है यूट्यूब चैनल का। इसमें काफ़ी सारी वीडियोस पड़ी हैं आँखों से मुतल्लिक़, तो आप विज़िट कर सकते हैं और कोई मशवरा लेना हो तो इस पर कॉल भी कर सकते हैं। तो अमूमन हम जो वीडियो या कोई प्रेजेंटेशन कर रहे होते हैं तो पेशेंट के मल्टीपल क्वेश्चन या मल्टीपल पेशेंट का एक क्वेश्चन होता है, उस पे हम बनाते हैं। तो पिछले दिनों से कुछ क्वेश्चन इकट्ठे हुए हैं कि काले मोतिये से मुतल्लिक़। काले मोतिये पे पहले भी हमारी कुछ डिस्क्रिप्शन या वीडियोस हैं। तो आज हम काले मोतिये से मुतल्लिक़ एक ख़ास किस्म का काला मोतिया होता है उसके मुतल्लिक़ ज़्यादा बोलेंगे। तो काला मोतिया है क्या? एक्चुअली जो लोगों ने समझा हुआ है कि ये आँख का प्रेशर बढ़ जाता है तो ये काला मोतिया है, तो ऐसा है नहीं। काला मोतिया एक आँख की ऐसी कंडीशन है कि जिसमें आँख के पर्दे के जो न्यूरॉन्स हैं वो डैमेज होना शुरू हो जाते हैं और नज़र ड्रॉप हो जाती है। तो ये उम्र के किसी हिस्से में भी हो सकता है। ज़रूरी नहीं है कि बच्चे में हो गया, ज़रूरी नहीं है कि 40 ईयर्स के बंदे में हो गया, ज़रूरी नहीं है कि 80 ईयर्स के बंदे में हो गया, कि किसी एज में भी हो सकता है। अब जब उसके न्यूरॉन या आँख के जो सेल हैं पर्दे के, जब वो डैमेज हो जाएंगे तो क्या होगा? नज़र कम हो जाएगी। अब इसमें आँख का प्रेशर नॉर्मल भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, थोड़ा भी हो सकता है, कि कोई भी कंडीशन हर मरीज़ के लिए मुख्तलिफ हो सकती है। किसी मरीज़ को हो सकता है कि 12 प्रेशर डैमेज कर रहा हो, किसी को 20 कर रहा हो, किसी को 22 भी कुछ नहीं कर रहा होगा। तो इसलिए जो आँख का प्रेशर है वो एक स्टेप ज़रूर है कि हमने जो भी दवाई देनी है उसके हिसाब से देनी है कि उसमें प्रेशर कितना है। लेकिन अगर प्रेशर ज़्यादा है या थोड़ा है तो हम ये नहीं कह सकते कि इसको काला मोतिया है। तो काला मोतिया के लिए फर्दर टेस्ट करने होते हैं। मसलन उसकी हिस्ट्री लेनी है, उसकी मेडिकल हिस्ट्री लेनी है, कोई दवाइयाँ तो नहीं ले रहा है, और उसके अलावा उसकी एज पूछनी है, उसकी फैमिली हिस्ट्री पूछनी है, उसकी नज़र का मुआयना करना है, उसकी गोनियोस्कोपी करनी है, प्रेशर चेक करना है, उसके वीएल फीड करने हैं, और उसका फंडस का एग्जामिनेशन करना है, फंडस के फोटोग्राफ बनाने हैं, और ओसीटी करना है, और इसका कार्निया की थिकनेस देखनी है। कार्निया आँख का बैर वाला शफाफ पर्दा है। तो जब हम इसका प्रेशर चेक करेंगे, अगर किसी बंदे का कार्निया मोटा है तो लामाला उसका प्रेशर ज़्यादा आएगा, अगर किसी बंदे का कार्निया पतला है तो उसका प्रेशर कम आएगा। तो इसलिए कार्नियल थिकनेस भी पेशेंट का कार्निया भी देखना है। अब बात आ गई कि ये अगर फ़र्ज़ करें हमने सपोज़ कर लिया कि इस बंदे को काला मोतिया है, तो इसका इलाज क्या है? इसका इलाज है मेडिकल और सर्जरी और लेज़र, और बाज़ का मेडिकल और सर्जरी दोनों इलाज करने पड़ते हैं। अब पूछा जाता है कि हम मेडिसिन डाल रहे थे तो अब मेडिसिन बेअसर हो गई है। तो देखें, जो भी मेडिसिन है, एक बंदा एक आँख में डाल रहा है तो फ़र्ज़ करें उसने 1 साल डाली, 6 माह डाली, क्योंकि ये दवाई हमेशा उसको डालनी है। तो उसके बाद उस दवाई का असर ख़त्म हो गया उस आँख पे, तो मे भी कि वो ख़त्म हो गया हो, नंबर 1। नंबर 2, जो कंपनी दवाई दे रही है उसमें कंपनी ने लिखा है कि ये दवाई 12 घंटे काम करेगी, ये दवाई 24 घंटे काम करेगी। ज़रूरी नहीं है हर मरीज़ पे वो 12 घंटे काम करे या 24 घंटे काम करे। किसी मरीज़ पे वो 13 घंटे काम कर सकती है, किसी पे 10 घंटे काम कर सकती है, और किसी पे 23 घंटे कर सकती है, 22 घंटे कर सकती है। यानी 2 घंटे का जो मार्जिन है वो हो सकता है कि उस दौरान मरीज़ का काले मोतिये के असरात ज़्यादा हो गए हों। तो इसलिए इन सारी चीज़ों को देखना है। दूसरा, मेडिसिन चूँकि हमेशा डालनी है। मसला ये होता है कि बाज़ का मरीज़ भूल जाता है, मरीज़ का कंप्लायंस अच्छा नहीं है, मरीज़ डाल नहीं सकता, या मेडिसिन महंगी होती है। अगर मरीज़ को 2-3 काले मोतिये की दवाई लेनी पड़ जाए तो उसके लिए मुश्किल हो जाएगा। या अगर वो दवाई ले भी सकता है तो दवाई का एक मसला ये भी होता है कि इसके अंदर प्रिजर्वेटिव होते हैं जो दवाई को ख़राब होने से बचाते हैं। तो इन प्रिजर्वेटिव का आँख पे मुज़र असरात होते हैं। अब कितने अरसा ये दवाई इस्तेमाल करें, तो उसमें ये चीज़ों को भी देखना चाहिए। अब बात आ गई मेडिकल की, उसके बाद सर्जरी की, उसके बाद लेज़र की, उसके बाद कंबाइन। तो आज हमारा ज़्यादा फोकस था कि एक ख़ास किस्म का काला मोतिया जिसको हम नैरो एंगल कहते हैं, बाज़ औरतों में होता है ज़्यादातर, और मर्दों में भी हो सकता है। ये वो काला मोतिया है जिसमें एंगल नैरो हो जाते हैं और पेशेंट पेन के साथ आ सकता है। पेशेंट कहता है मैं रात को टीवी देख रहा था, मैंने लाइट ऑफ की हुई थी, मैं टीवी देख रहा और मुझे दर्द शुरू हो गया, या मैं सीधा लेटा हुआ था तो
میں جاگ رہا تھا اندھیرے میں اور مجھے درد شروع ہو گئی. اور پیشنٹ درد کے ساتھ آ سکتا ہے. آنکھ کی کچھ کنڈیشن ایسی ہیں جس میں پیشنٹ درد کے ساتھ آتا ہے. مثلا کوئی چیز پڑ گئی, کوئی چوٹ لگ گئی, یا کوئی کٹ آ گیا, یا کوئی ایسڈ یا الکلی پڑ گئی, یا کوئی جاتے جاتے کوئی کنکر پڑ گیا, یا یہ کالا موتیا جو میں کہہ رہا ہوں. یہ وہ کالا موتیا جس میں مریض درد کے ساتھ آ سکتا ہے. مریض نے آنکھ پہ ہاتھ رکھا ہوا ہوگا اور چیختا ہوا آ جائے گا کہ مجھے یہ کنڈیشن ہو گئی اور میری نظر بھی کم ہو گئی ہے اور میں ایسے بیٹھا تھا اور یکدم یہ اٹیک اور نظر کم ہو گئی. اس کو ہم کہتے ہیں نیرو اینگل گلاکوما, یعنی اس کے آنکھ کے جو ڈرینیج کے پانی کے سوراخ ہیں وہ نیرو ہو گئے ہیں اور یہ وہ کالا موتیا ہے. تو اس میں بھی میڈیکل ٹریٹمنٹ بھی ہے, سرجیکل بھی ہے, اور اس میں ایک درمیان میں جو ٹریٹمنٹ میں بتانے جا رہا ہوں وہ لیزر ٹریٹمنٹ ہے. تو لیزر ٹریٹمنٹ کو کہتے ہیں لیزر آریڈاٹمی. اب اس میں پوچھا جاتا ہے کہ کیا یہ آریڈاٹمی یا جو لیزر کا ٹریٹمنٹ ہے یہ سیف ہے؟ تو یس سیف ہے. پھر پوچھا جاتا ہے کتنا ٹائم لگے گا؟ 4-5 منٹ لگ سکتے ہیں. پھر پوچھا جاتا ہے کہ اس کے لیے مجھے خاص پریپریشن چاہیے, تو اس میں صرف ایک بات ہے کہ اس نے کوئی پتلی پھیلانے والی دوائی نہ ڈالی ہو. اور جب وہ آئے گا تو ہم اس کو بٹھائیں گے, اس میں جو ہے الکین کے قطرے یا آنکھ کو سون کرنے والی دوائی ڈالیں گے, اور بعض کا ہم پائلو کارپین ڈال دیتے ہیں کہ پتلی چھوٹی ہونی چاہیے کیونکہ ہم نے اس کو سائڈ سے ٹریٹ کرنا ہے. تو یہ فرض کریں کہ آنکھ کی پتلی کی شکل ہے, اس میں 2 قسم کے مسل ہوتے ہیں, ریڈیل مسل ہوتے ہیں اور سرکولر مسل ہوتے ہیں. تو یہ آنکھ کی جو پتلی ہیں وہ بنا رہے ہیں, اس پہ ہم نے لیزر لگانی ہے. اچھا, لیزر کس ایریا میں لگائیں؟ جیسے ہم نے شو کیا ہے یہ 12 o'clock ہے, یہ 6 o'clock ہے, یہ 3 o'clock ہے, یہ 9 اس کے درمیان گھڑی کی طرح اس کے کلاک آ رہے ہیں. تو ہمیں لیزر اوپر والے پورشن میں یعنی 11 to 1 اس حصے میں لیزر لگانی چاہیے. اس لیے لگانی چاہیے کہ یہ وہ حصہ ہے جو اوپر والا لیڈ اس کے اوپر آ جاتا ہے اور پیشنٹ کو بعض کا 2 نظر آنے والا جو ایشو ہے وہ نہیں. ادھر بالکل نہیں لگانی, ادھر بھی نہیں لگانی. ادھر ایک خاص کنڈیشن ہے جو ہم پردے کی سرجری کرتے ہیں اس میں اس وقت ہم لگاتے ہیں. تو یہ وہ کالے موتی والی اس جو آج کی ڈسکشن والی میں اس میں بھی نہیں لگاتے, ادھر لگاتے ہیں. تو ادھر لگانے کے لیے ہمیں کیا چاہیے؟ آئیڈلی ہمیں 2 لیزر چاہیے, ایک آرگان لیزر اور ایک یگ لیزر. آرگان اس لیے کہ یہ پتلی کا جو مسل ہیں یہ بعض اوقات کافی موٹے ہوتے ہیں. آپ نے یگ لگائی, آپ نے 4 سے 5 یا 4 سے 6 ملی جول پاور رکھ کے آپ نے 4 سپاٹ لگائے, کتنے لگائے, اور یہ کٹ نہیں رہی, کٹ تھرو نہیں ہو رہی. تو کٹنے کا مطلب یہ ہے کہ اس میں یہ سوراخ ہو جائے اور پانی کا جو بہاؤ ہے وہ اس میں سے بھی آئے اور اس میں سے آئے, تو بائی پاس ہو جائے گا. تو آرگان لیزر اس ایریے کو تھن کرے گی, پتلا کرے گی. اس کے بعد یہ آپ کی جو یگ لیزر ہے یہ اس پہ افیکٹو کام کر جائے گی. تو نیکسٹ کوشچن یہ پوچھا جاتا ہے کہ مریض کہتا ہے کہ مجھے اس کے لیے کون سے پریکاشن بعد میں کرنی چاہیے؟ کچھ بھی نہیں, کچھ دوائی, کیونکہ یہ ایریا ہم نے لیزر سے کاٹا ہے, اس میں کچھ سیلز نکلیں گے اور یہ سیل جو ہیں اینگل میں یہ کسی جگہ جا سکتے ہیں یا تھوڑی بہت بلیڈنگ ہو سکتی ہے اور ریڈنس ہو سکتی ہے. اگر ہم اس کو لینس سے لگائیں جو 70 ڈاپٹر لینس ہوتا ہے اور اس کو ابراہم لینس کہتے ہیں, تو اس سے کریں تو یہ جو کمپلیکیشن ہے 1-2 یہ کام ہو جاتی ہیں. اور لیزر زیادہ افیکٹو ہوتی ہے, آنکھ پیشنٹ کی کنٹرول میں رہتی ہے اور کنٹرول میں رہنے سے لیزر اچھی افیکٹو لگتی ہے اور بلیڈنگ کا چانس کم ہو جاتا ہے. اچھا, تو اب اس کا ہے کہ یہ کن لوگوں کو کروانی ہے. ایک تو میں بتا چکا ہوں کہ جو نیرو اینگل کے مریض ہیں جن کا اینگل, سب سے پہلے ہم نے مریض کا اینگل سٹڈی کرنا ہے کہ وہ کس مریض کو لگانی. تو وہ مریض ہم نے سلیکٹ کر لیا, اس کو ہم نے لگا دی. اور آج کل میں ایک مریض ہمارا آیا ہو اس کو ہم نے لگانی بھی ہے. نیکسٹ ہے کہ اگر یہ کام نہ کرے تو ہم کیا کریں گے. اگر یہ کام نہیں کرتے تو ہمارے پاس ساری آپشن موجود ہیں, میڈیکل ٹریٹمنٹ بھی ہے, سرجیکل ٹریٹمنٹ بھی ہے. کیونکہ کوئی بھی ٹریٹمنٹ ہم رسوخ سے یا بہت زیادہ ہم 100% یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ افیکٹ کرے گا. تو بہرحال اگر یہ افیکٹ نہیں کرتا تو ہمارے پاس سارے آپشن موجود ہیں. اگر یہ افیکٹ کر جاتا ہے اس نیرو اینگل گلاکوما میں تو 99.9% پیشنٹ کو جو دوائیاں 2 ڈال رہا تھا 3 ڈال رہا تھا اس کی ضرورت نہیں رہتی ہے.
پھر یہ پوچھا جاتا ہے کہ کیا اس کے بعد جو نظر اس کی تھی وہ زیادہ ہو جائے گی؟ نہیں ہوگی، جو نظر اس کی پہلی تھی وہی رہنی ہے، اور اس نے صرف اس کو فریڈم دینی ہے اس کی دوائی سے اور اس کی جو بار بار ڈالنے سے ان سے فریڈم دینی ہے۔ پھر یہ ہے کہ وہ کیا کرے گا اس کے بعد، وہ کام کر سکتا ہے، ٹی وی دیکھ سکتا ہے، چل سکتا ہے، بائک چلا سکتا ہے، گاڑی چلا سکتا ہے، یس سارے کام وہ کر سکتا ہے۔ ایک آدھ دن ہو سکتا ہے تھوڑی بہت ان سیل کے ریلیز ہونے سے بلرنگ ہو، باقی کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تو یہ آج ہمارا ٹاپک تھا، ایک چھوٹا سا سیگمنٹ ہم نے ڈھونڈا کالے موتیے کا، کیونکہ کالے موتیے کی کافی ٹائپس ہیں، اس میں سے ایک کالے موتیے کی ٹائپ نکالی اور اس پہ ہم نے لیزر بتائی، آرگن لیزر اور یہ لیزر دونوں بتائیں کہ دونوں کا اس میں رول ہے، اور یہ کالے موتی کو کنٹرول کرنے کا ایک بہت شارٹ کٹ پروسیجر ہے، مریض کو رہنا نہیں پڑتا، آیا چند منٹوں میں کام ہو گیا چلا گیا۔ اگر یہ کارآمد رہ جائے تو اس کی دوائی سے بھی جان چھوٹ جائے گی اور فردر اس کی نظر بھی کم نہیں ہوگی۔ تو اس سے متعلق کوئی بھی ہو تو باقی ویڈیوز بھی پڑھی ہیں، اور یہ ویڈیو بھی ہم اس پہ اپلوڈ کر دیں گے اپنے یوٹیوب چینل پہ، تو پبلک کی معلومات کے لیے ہم نے کی ہیں، تو یہ آپ اس میں سے سن سکتے ہیں اور کوسچن بھی کر سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔